Welcome to another session of my views of Anas Malik on Pakistan Now, and today we will discuss the topic of the Tehreek-e-Taliban and Afghanistan's support, and of course the ceasefire as well. बात मैं अंग्रेज़ी और उर्दू दोनों में करूँगा क्योंकि मेरे ख़्याल से हम दोनों हमारी ये ज़बान जो है ये आसानी से समझ में आ सकती है और अंग्रेज़ी में ज़्यादा मुश्किल भी इस्तेमाल नहीं करूँगा ना उर्दू ज़्यादा मुश्किल इस्तेमाल करूँगा। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान में हालिया तौर पे देखा कि सीज़ फायर का अमल जो है वो एक्सटेंड किया गया है और गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए एक्सटेंड किया गया है। तालिबान रजीम जिन्होंने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा किया हुआ है उनके दरमियान और पाकिस्तान के दरमियान में बाज़ाब्ता बराह रास्त और इनडायरेक्टली भी बातचीत का जो राउंड था दोहा में होने वाला सिलसिला था वो 13 घंटे तक जारी रहा। पहला राउंड तकरीबन 5.5 घंटे पर मुहित रहा इस राय के मुताबिक, दूसरा राउंड तकरीबन 4 घंटे और तीसरा राउंड 3 से 3.5 घंटे तक चला। जब तीसरा राउंड हो रहा था तो उस वक्त गुमान ये ज़ाहिर किया जा रहा था कि पहला के जो सेकंड राउंड ऑफ टॉक्स जो है वो अगले हफ्ते दोहा में किया जाए। पाकिस्तान की तरफ से नुमाइंदगी या सरबराही जो है रादर पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ कर रहे थे और उनके वफ़द में एक कलीदी किरदार जिनका शामिल था वो पाकिस्तान के जो प्रीमियर इंटेलिजेंस इंस्टीट्यूशन है खुफिया इदारे के सरबराह ISI के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक साहब कर रहे थे। उनकी जानिब से ही ज़्यादातर बातचीत का सिलसिला किया गया और पाकिस्तान ने अपने तमाम तर ख़दशात सामने रखे। पाकिस्तान ने वो बातें भी सामने रखीं जो कि अमूमन पब्लिक में नहीं की जाती, यहाँ तक कि प्रिसाइस इंटेलिजेंस ब्रीफिंग्स जिसकी बुनियाद के ऊपर एक इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन को भी पाकिस्तान ने कहा कि अगर क़तर और तुर्किया चाहते हैं तो वो इन कोऑर्डिनेट्स को इंडिपेंडेंटली जाके वेरीफाई भी कर सकते हैं। बात यहाँ पर रुकी नहीं, पाकिस्तान ने इस बात को भी बावर करवाया कि पाकिस्तान ने साल बल्कि दहाइयों से अफ़गानों को होस्ट किया है, अफ़गानों की मेज़बानी की है और इन रिटर्न पाकिस्तान को जो है जो भी ख़दशात थे जिस तरह से पाकिस्तान को रीपे किया गया, चाहे वो इशू ऑफ ड्रग्स पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा मंशियात आई या असलहा या नाशुक्री, दबे अल्फाजों में सिफारती लैंग्वेज के अंदर ये बात अफ़गान तालिबान हुक्काम को कन्वे कर दी गई। पाकिस्तान की जानिब से इस बात को भी बावर कराया गया कि पाकिस्तान का जो सीज़ फायर है वो अफ़गान हुकूमत के साथ है और अफ़गान हुकूमत या तालिबान हुकूमत जो है वो अपने वादों की पासदारी करे। ये वादे तालिबान हुकूमत की जानिब से दोहा में सिर्फ पाकिस्तान को नहीं बल्कि अमेरिका को इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने 29 फरवरी 2020 को किए गए थे। मैं उस वक्त मौजूद था दोहा में जब ये दोहा मुआहदा साइन किया गया था जिसका टाइटल दिया गया था एग्रीमेंट टू ब्रिंगिंग पीस एंड स्टेबिलिटी इन अफ़गानिस्तान। उस वक्त के अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पेओ और तालिबान की जानिब से जो अब उनके डिप्टी वज़ीर आज़म बराए इकनॉमिक अफेयर्स हैं मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर, उन दोनों ने ये साइन किया था। पॉलिटिकल और इकनॉमिक अफेयर्स के वो डिप्टी वज़ीर आज़म हैं। मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर जो हैं वो बज़ाहिर इस सारे मामले से दूर नज़र आते हैं। दूर इसलिए नज़र आते हैं कि उनको पता है कि सियासी तौर पे तालिबान की जो दोगली पॉलिसी है उसको डिफेंड नहीं किया जा सकता। सियासी तौर पर सियासी हिकमत का इस्तेमाल तो किया जा सकता है लेकिन सियासी हिकमत भी उसी वक्त इस्तेमाल की जाएगी कि जब कोई एक प्लान खातिर ख्वाह प्लान जिसमें पाकिस्तान को जो उसकी आस्क है, जो उसकी डिमांड है, जो उसका कंसर्न है उसको एड्रेस करने के लिए एक रोड प्लान सीरियसली अगर दिया जाए तो ही चीज़ें आगे चल सकती हैं। लेकिन गुज़िश्ता 4 सालों में हमने देखा कि जहाँ पर पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में 500% का इजाफ़ा हुआ है जिसमें जो ख़ुदकुश हमले हैं उनमें 264% इजाफ़ा हुआ है। ये मैं नहीं कह रहा, ये थिंक टैंक्स की रिपोर्ट कहती है जो कि काउंटर टेररिज्म और टेररिज्म के मामलात को ट्रैक करते हैं। पाकिस्तान ने इस साल सिर्फ़ और सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में तकरीबन 917 जो दहशतगर्द मारे गए हैं उनमें से तकरीबन 200 के करीब ऐसे दहशतगर्द हैं जो कि अफ़गान बाशिंदे थे और अक्सर ऐसे दहशतगर्द जो अफ़गान बाशिंदे जो कि मारे जाते हैं पाकिस्तान के
پاکستانی کے جو کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز میں ان کی لاشیں بھی حوالے کر دی جاتی ہیں افغان حکام کے، اس لیے کہ پاکستان لاشوں کی بے حرمتی پر یقین نہیں رکھتا۔ پاکستان ایک انسانی زندگی، چاہے زندہ خواہ ہو مردہ، اس کی ڈگنیٹی کو انٹیکٹ رکھتا ہے، چاہے وہ پاکستان کی پروفیشنل فورسز ہوں، آرم فورسز ہوں، یا پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ۔ یہی بات پاکستان کی جانب سے باور بھی کروائی گئی، خاص طور پہ اس چمن پر حملے کے تناظر میں جب افغان طالبان کی جانب سے، طالبان حکام کی جانب سے چمن پر حملہ کیا گیا، اور پھر ہم نے وہ ویڈیوز دیکھی، اور پاکستان کے ترجمان، وزارت خارجہ کے ترجمان شفقت علی خان نے بھی بڑا شارپلی اس کے اوپر ریاکٹ کیا کہ پاکستان ایسی چیز کو بھولے گا نہیں، نہ بھلائے گا۔ اٹ شوڈ ناٹ بی forgiven اور nor forgotten، یہ ان کے الفاظ تھے۔ اب بال طالبان کے پاس لائے کرتی ہے۔ طالبان نے اس بات کی ایشورنس تو کرائی ہے کہ وہ تمام تر ان آرگنائزیشنز کو پنپنے نہیں دیں گے، آپریٹ کرنے نہیں دیں گے، اور اس حوالے سے ہم نے دیکھا کہ طالبان کا جو اسٹیٹمنٹ، طالبان حکومت کا جو اسٹیٹمنٹ تھا، اس میں یہ بات کو ریٹریٹ کیا گیا۔ پھر ان کے اوپر جب پریشر آیا تو انہوں نے وضاحت جاری کی کہ ہم نے تو دوحہ ایگریمنٹ کے اندر یہ بات کی تھی، لیکن جب دوحہ ایگریمنٹ میں اگر یہ بات انہوں نے کی تھی تو پھر یہ بات کے اوپر اب تک وہ نافذ العمل خود کیوں نہیں تھے، خود وہ اس کو فالو کیوں نہیں کر رہے تھے۔ سوال یہاں پر یہ آتا ہے، سوال یہاں پر یہ بھی آتا ہے کہ میرے نزدیک پاکستان کے لیے یہ ایک بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے کہ افغان طالبان تین ایسے لوگوں کے پاس گئے، تین ایسے ممالک کے پاس گئے، سعودی عرب کے پاس گئے، قطر کے پاس گئے، اور ترکیہ کے پاس گئے۔ میری اندازے، میری معلومات اور میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے، معلومات از دا رانگ ورڈ، بٹ میری سمجھ کے مطابق اگر تو وہ سعودی عرب کے پاس گئے ہیں، جو کہ وہ گئے ہیں، تو سعودی عرب نے شاید سیز فائر کروانے میں یا بات چیت کروانے سے کنارہ کشی اس لیے اختیار کی ہوگی کہ 1993 میں ہونے والے مکہ ایکارڈ، جو مکہ ایگریمنٹ جس کے طور پہ کہا جاتا ہے، اس کی پاسداری بھی طالبان کی جانب سے نہیں کی گئی تھی۔ مکہ ایکارڈ سے پہلے 1993 میں اسلام آباد ایکارڈ بھی ایک ہوا تھا، اور اس کی پاسداری بھی ڈفرینٹ طالبان فیکشنز اور افغان حکام کی جانب سے، افغان فیکشنز کی جانب سے نہیں کی گئی تھی۔ میرے خیال سے، میری اوپینین میں، سعودی عرب کے ذہن میں وہ بات ضرور ہوگی جب طالبان کی جانب سے اپروچ کیا گیا کہ کسی طرح سیز فائر کرایا جائے۔ ایک بات اور جو میری انڈرسٹینڈنگ اور میری سمجھ میں آتی ہے کہ پاکستان کی سفارتی کامیابی کیوں ہے۔ پاکستان کی سفارتی کامیابی اس لیے ہے کہ افغان طالبان جو ایک بضد تھے کہ ان کے یہ دہشت گرد گروہ ایگزسٹ ہی کرتے، اب ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے پر نہ صرف انہوں نے ایکنالج کیا ہے، بٹ ایک جوائنٹ بارڈر مانیٹرنگ میکانزم کی، مشترکہ بارڈر مانیٹرنگ میکانزم کی بات چیت بھی کی جا رہی ہے۔ نظر یہ آتا ہے کہ اب تک جیسے پچھلے 4 سالوں کے اندر طالبان نے اپنے کسی کیے گئے وعدے کی پاسداری نہیں کی، تو سیز فائر بھی اگر اللہ نہ کرے، خدا نخواستہ اگر یہ ہولڈ نہیں کرتا ہے، اور جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں اور اب تک دیکھتے آ رہے ہیں کہ مسلسل جو ہے وہ انفلٹریشن چل رہی ہے، انفلٹریشن ہو رہی ہے اور یہ کنٹینیو کر رہی ہے، تو پھر پاکستان کے پاس آپشنز جو ہیں وہی ہوں گے کائنیٹک اپروچ کے، جس طرح اس نے ابھی آپٹ کی۔ لیکن طالبان کے پاس اس وقت ونڈو لوگوں کے پاس جا کے دروازہ کھٹکھٹانے کی نہیں ہوگی یا ختم ہو چکی ہوگی، اور یہی پاکستان کی بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ پاکستان کی ایک سفارتی کامیابی یہ ہے کہ اس نے پیس تھرو ایگریشن فورس اپون کیا ہے۔ قندھار اور کابل میں کی جانے والی اسٹرائکس، پریسیشن اسٹرائکس، انہوں نے افغان طالبان حکومت کی جو جڑوں کو ہے وہ ہلا کے رکھ دیا ہے، کیونکہ وہ یہ اسٹرائکس 2 چیزیں بڑی کلیئرلی بتاتی ہیں، یا کچھ چیزیں بڑی کلیئرلی بتاتی ہیں۔ ایک کہ پاکستان کے پاس کیپیسٹی ہے، دوسری کہ کیپیبلٹی ہے، تیسری کہ انٹینٹ ہے، چوتھی کہ انٹیلیجنس ہے۔ یہ چاروں چیزیں بڑی کلیئرٹی میں یہ بات کرتی ہیں کہ اگر آپ، اور آپ سے مراد یہاں پہ افغان طالبان ہیں، کہ آپ اگر ایسے ایلیمنٹس، ایسے ناسوروں کے خلاف کارروائی نہیں کریں گے جو کہ پاکستان کے لیے ایگزسٹینشیل تھریٹ کا باعث بن رہے ہیں،
پاکستان کی سیکیورٹی کو ہارم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا سوشل فیبرک چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو پاکستان ایسے لوگوں کا قلع کما کرنا جانتا ہے۔ اب بال افغانستان کے کورٹ میں لایا کرتی ہے۔ اگلی ٹاکس جو ہیں وہ استنبول میں ہونے ہیں 25 تاریخ کو۔ دیکھنا یہ ہے کہ وہاں پر افغان سائیڈ اپنے کیے گئے ایکشنز کو لے کے کیا ڈیمانسٹریٹ کرنے کو تیار ہے، کیا لے کے آتی ہے ٹیبل پر، اور کیا آیا کہ ایگریمنٹ ہو پاتا ہے کہ نہیں ہو پاتا۔ دیکھنے کے لیے، مزید جاننے کے لیے اب ہمیں 25 تاریخ تک انتظار کرنا ہوگا۔ دیکھتے رہیے گا پاکستان ناؤ۔ میرا نام ہے انس ملک، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ایپیسوڈ میں۔